تو اللہ تعالیٰ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے، تمام روزوں کو، نمازوں کو، جتنی ٹوٹی پھوٹی ہم نے عبادت کی، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. اگر ہو سکے تو اگر کسی کا ایک آنسو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوف سے، خشیت سے نکل جائے تو ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے. تو آئیے ایک مناجات پیش کر رہا ہوں. یا الٰہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو، یا الٰہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو. مشکل کشا کا ساتھ ہو. اللہ
رب کھلنے لگے Shaka